देखिए जी, पाकिस्तान में नई हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई है और इस हुकूमत की बहुत सारी ज़िम्मेदारी हैं पाकिस्तान में, लेकिन हम चाहते हैं कि उन ज़िम्मेदारियों के उनकी मौजूदगी में कहीं ऐसा ना हो कि कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत जो है वो पस पर्दा चला जाए। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के जो इख्तियारात हैं आज़ाद कश्मीर के आइन के हवाले से, पाकिस्तान के आइन के हवाले से और जो ज़िम्मेदारियाँ हैं अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के हवाले से, उन ज़िम्मेदारियों को निभाने के लिए अब शुरुआत की जाए और मौसर तरीके से कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत का जो तज़किरा है, जो ये केस है, ये अक़वाम आलम के सामने भी पेश हो और हिंदुस्तान और पाकिस्तान इस पर संजीदगी के साथ गौर करें कि कश्मीरी जो हैं वो बड़े मुश्किल हालात का सामना कर रहे हैं और उन्हें हक़ खुद इरादियत का जो बुनियादी हक़ है उनका उसका इजहार उनको करने का मौका मिलना चाहिए। लेकिन ताज्जुब ये है कि 91 से लेकर अब तक किसी को कोई रिलीफ नहीं मिला। आज वो केस फिर श्रीनगर की हाई कोर्ट पे आएगा। अब जो कौम ऐसे सानहे का मदावा नहीं कर सकती, यानी फौरन होता है साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड होती है ख़वातीन के लिए, उसके बाद रिहैबिलिटेशन होती है। हमने उस रेप को बेचा द वर्ल्ड ओवर, तस्वीरें बेची, अक़वाम मुत्तहिदा में गए, यूरोपियन यूनियन में गए, लेकिन उस विक्टिम को हमने आज तक कुछ नहीं मिला। हमने अब टेक अप किया है कि उनकी शहादत परसों हुई है कोर्ट में श्रीनगर में, तो हमने उनको लिखा कि इट इज़ सेकेंडरी विक्टिमाइजेशन। एक जज साहब 23 साल के बाद आज उन ख़वातीन को कहता है कि उस रात क्या हुआ, तो ये शर्म, इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। आपने इसके बाद उनको क्या 1 लाख रुपया देना होगा ज़्यादा से ज़्यादा, वो तो कोई शहरी भी दे सकता है। अगर आपने 50,000 या 1 लाख देने के लिए उस खातून को 23 साल के बाद फिर कहना है कि वो सानिया याद करो वाक़या, वो भी मैजिस्ट्रेट भी एक मर्द हो। कश्मीर में रिहैबिलिटेशन स्पोर्ट का वो अंदाज नहीं है जो यूरोप में है या जो पाकिस्तान में होगा। कश्मीर बहरहाल एक रिटायर्ड और रिमोट एरिया है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। तो ये जो बातें हैं कि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस। आपको फिर दूसरा जो सबसे बड़ा अलमिया है जिसमें मैं शिकायत भी करूँगा डार साहब के थ्रू एयरवाई को भी और जियो को भी, कि ये ठीक है आप यहाँ कम्युनिटी को सर्व करते हैं और उसमें नेशन का एक अपना रोल है। मेरा और सरवर साहब का कराची से ताल्लुक़ है, जबकि पढ़ाते भी थे जर्नलिज़म और नवाए वक्त के एडिटर भी थे। भट्ट साहब के हवाले से इन्होंने हमारी जो मदद उस वक्त की वो ये कि पहली दफ़ा अक़वाम में इंटरनेशनल लेवल पर वी हैव बीन इनक्रिमिनेटेड। पहली दफ़ा कश्मीरियों की राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन को सज़ा हुई है। यानी 11 जुलाई 2011 को फाइज साहब का एफिडेविट लॉन्च किया 55 सफ़ों पर। यानी यूनाइटेड स्टेट्स वर्सेस सैयद गुलाम नबी फ़ाई एंड ज़हीर अहमद। ज़हीर अहमद साहब तो खैर बड़े ही दिलचस्प हालात में मैरियट में फौत हो गए अचानक रोटी खाते खाते। लेकिन आप ये देखें जी कि फ़ाई साहब के खिलाफ 3 गवाह भी कश्मीरियों में ही पैदा हुए। यानी पहले का नाम है CW1, दूसरे का नाम है CW2 और तीसरा है जॉन। CW1 होता है कॉन्फिडेंशियल विटनेस 1, कॉन्फिडेंशियल विटनेस 2 और जॉन। तो ये तीनों गवाह हम में से ही होंगे। आप ये अंदाज़ा लगाएं 2005 से फाइज साहब को उन्होंने सर्वेलेंस में रखा। अब जो मुसीबत हुई है वो ये है कि उसमें लिखा है उन्होंने कि जी ये सेंटर और दूसरे 2 सेंटर पाकिस्तान के एलिमेंट्स इन द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान चला रहे हैं, और आगे ब्रैकेट में लिखा है हमारी ये ISI का नाम लिखा है। यानी पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि हमें हमारी निशानदेही हुई अमेरिका की अदालत में। अब हम में से बहुत से लोग अमेरिका ट्रैवल भी नहीं कर सकते। चलो अब हुआ, अगर आपको अमेरिकन गवर्नमेंट ने अरेस्ट किया
تو آپ کہیں جی ٹھیک ہے میں گرینڈ جوری میں ہم پیش ہوتے ہیں, اس میں ڈار صاحب کو بھی بلاتے, وہ وٹنس, سرور صاحب کو بھی, فاروق شاہ صاحب کو, مجھے بھی بلاتے, میروائز کو بھی بلاتے. لیکن ظلم یہ کہ فائز صاحب نے پلی ایگریمنٹ کر دی, یعنی ہی ایگریڈ ود دا گورنمنٹ کہ جو آپ نے کہا سچ کہا, اور فائز صاحب نے اس ایگریمنٹ میں 2,50,000 کا جرمانہ بھی ایکسیپٹ کیا. اب انلیس یو ایجوکیٹ یور کمیونٹی, اور فائز صاحب نے 5 اکاؤنٹ بھی اپنے سرنڈر کیے, اور ان اکاؤنٹس میں ایک اکاؤنٹ میں $1,42,850 تھے, اور پھر اور فائز صاحب کو ٹیکسز پے کرنے ہیں, انٹرسٹ پے کرنی ہے, اور جرمانے پے کرنے ہیں 2005 سے لے کر 2011 تک. یعنی 2000 یعنی پوری ہماری وہ تحریک جو ہے it has been جس کو آدھا بند کرنا ہو گیا. شاہ صاحب آ گیا. تو اب یہ دیکھیں جی, اب کسی کو یہ نہیں پتا ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ میں دے تو نہیں سکتا ہوں. یہ ہے ایفیڈیوٹ, یہ ایفیڈیوٹ ہے 44 پیجز کی, جو باتیں اس میں لکھی ہیں. اس کے بعد حق خود ارادیت جہاں تھی, یعنی غیر معتبر ہو کر ہم رہ گئے سارے. یعنی یہ اور یہ پلی ایگریمنٹ ہے, یہ پلی ایگریمنٹ ہے جی, اٹ از آن 12 پیجز. پلی ایگریمنٹ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اینڈ سید غلام نبی فائی کے درمیان. اب فائی صاحب اگر یہی کام ہم آئینی طور کرتے, یعنی حق خود ارادیت کے لیے نہ صرف پاکستان کو مدد کرنی ہے بلکہ دنیا کے 194 ممالک کو ہماری مدد کرنی چاہیے. This is not a bilateral or singular issue of a single country. We need to get support. بلکہ ہمیں تو اقوام متحدہ سے بھی سپورٹ ملنی چاہیے, کیونکہ فار ایکویلٹی اینڈ رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن. یہ میں نہیں کہتا کہ پیسے کیوں, حکومت پاکستان اگر پاکستان کی پارلیمنٹری کشمیری کمیٹی اپنے بجٹ سے JKCHR کو پیسہ دے, ہم ایکسیپٹ کریں گے. اگر حکومت آزاد کشمیر سیکشن 11 کے تحت ہمیں پیسہ دے گی, وی ول ایکسیپٹ اٹ, کیونکہ سیکشن 11 جو ہے جیسے آپ 56 کہتے ہیں, سیکشن 11 کا یہ مطلب ہے کہ حق خود ارادیت کے لیے کام کرنا. ہم نے حق خود ارادیت کے لیے آزاد کشمیر کے صدر کو عدالت لے گئے کہ آپ سیکشن 11 کے تحت آپ نے آج تک کوئی کام نہیں کیا. تو آزاد حکومت نے کہا جی بجٹ ہی نہیں ہے حق خود ارادیت کے لیے. 7 سال کیس چلا, یہ پاکستان لا رپورٹ میں رپورٹڈ کیس ہے, JKCHR ورسز گورنمنٹ آف آزاد کشمیر اینڈ گورنمنٹ آف پاکستان. ہم آپ سے یہی گزارش کریں گے کہ جہاں آپ کمیونٹی کے دوسرے اہم معاملات کو زیر بحث لاتے ہیں اور کمیونٹی کے یو آر رینڈرنگ ہرکولین سروسز, بٹ موسٹ امپورٹنٹ از کہ جو کشمیر کی اصل نس ہے کیس کی, اٹ ہیز ناٹ بین ریپرزینٹڈ. اور وزیر اعظم پاکستان پر اب یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ اب جب کہ ہم حق خود ارادیت کے اس راستے پر چل کر ایک نسل بھی برباد کر چکے, حق خود ارادیت کو قتل بھی کروا چکے, اور 23 سال کے بعد اب حریت کہتی ہے پاکستان کو کہ ہمیں بھی بات چیت میں شامل کریں. اگر اس دوران میں 2 ملک آزاد ہو سکتے ہیں تو ہماری شناخت اگر نہ ہو یہ بحال ہو سکے, ہماری معتبریت کوئی خطرہ لاحق ہوا, تو اٹ ہیز ٹو بی ریہیبلیٹیٹڈ. تو گزارش یہ ہے ہماری وزیر اعظم پاکستان سے کہ وہ اپنے آئینی فرائض اور پاکستان اقوام متحدہ کا ممبر نیشن بھی ہے, ایز ممبر نیشن آف دی UN اپنا حق ادا کریں, ایز پارٹی ٹو دا ڈسپیوٹ اپنا حق ادا کریں, اینڈ ایز شیئر ہولڈر ان AJK گورنمنٹ اپنا, یعنی 3 اہم ذمہ داریاں ہیں وزیر اعظم پاکستان کی. چیف ایگزیکٹو کی حیثیت سے پاکستان UN کا ممبر ہے اور قراردادوں کی ذمہ داری اس پر بھی آتی ہے, پارٹی ہے ڈسپیوٹ کی, اور تیسری کی انہوں نے اختیارات رکھے ہیں اپنے ہاتھ میں, وہ رکھے ہیں وزیر اعظم پاکستان نے براہ راست. اور ہماری یہ گزارش ہے کہ جو وزیر اعظم پاکستان 5 لوگوں کو
अपॉइंट करते हैं AJK काउंसिल पर, वो गैर रियासती लोग हैं, नॉन स्टेट सब्जेक्ट्स। हम चाहते हैं कि उस पर नज़रसानी की जाए, स्टेट सब्जेक्ट्स जिस तरह, क्योंकि नॉन स्टेट सब्जेक्ट्स का क्या काम है आज़ाद कश्मीर की दस्तूर साजी में? वो जब हम पाकिस्तान के साथ इल्हाक करेंगे उस वक्त तो और नवीयत है, वो तो इल्हाक होगा आर्टिकल 257 के तहत, और 257 वॉलंटरी है, उसमें कंपल्शन भी नहीं है। तो इसलिए ज़रूरी है कि जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, और अब चूँकि मुस्लिम लीग नून का आज़ाद कश्मीर में भी उनकी एक प्रेजेंस है, तो ये ज़रूरी है कि वो इस चीज़ को, इसकी तस्हीह करें कि नॉन स्टेट सब्जेक्ट्स का आज़ाद कश्मीर काउंसिल की इख्तियारात को इस्तेमाल करना, इट इज़ आज की दुनिया में 21वीं सदी में ये कॉलोनियल सोच है। ये तो हिंदुस्तान वाली कश्मीर में भी ऐसा नहीं। सो दिस इज़ आवर डिमांड दैट इट शुड बी। फिर हमारी ये है कि हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को ये कहेंगे कि चूँकि ज़िम्मेदारी है हक़ खुदरादियत की अनसिब के तहत पाकिस्तान ने उठाई हुई, 1990 से लेकर आज तक मिलिटेंसी पर जो बजट खर्च हुआ हमारे उससे कोई ताल्लुक नहीं है। नॉन मिलिट्री बजट या नॉन मिलिटेंसी बजट जो है उसकी एक प्रॉपर ट्रांसपेरेंट पब्लिक एक्सेस होनी चाहिए कि 1990 से लेकर आज तक हक़ खुदरादियत पर क्या पैसा खर्च हुआ, और अगर हुआ कहाँ खर्च हुआ। हक़ खुदरादियत एक सिख का भी है, एक ईसाई का भी है, एक पंडित का भी है, एक मुसलमान का भी है, और पाकिस्तान सिर्फ मुसलमानों के लिए फरीक नहीं बना हक़ खुदरादियत के लिए, पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ खुदरादियत का फरीक है, और कश्मीरी एक किसी भी मज़हब का हो सकता है। तो ये तफरीक जो है ये उनको दुरुस्त करनी चाहिए। ये मुशर्रफ इस्लाम जो हम हुए हैं, और फिर जिन लोगों ने हक़ खुदरादियत को छोड़कर, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को छोड़कर मुशर्रफ के 4 नुकाती प्रोग्राम का साथ दिया, वो हमारी नज़र में बहुत बड़ी गलती पर थे, और वो कश्मीर की तबाही के ज़िम्मेदार हैं। अगर हम हक़ खुदरादियत के करीब नहीं पहुँचे, उसकी वजह यही है, अपॉर्चुनिज़म था हमारी सियासी। जिस तरह अतीक साहब कभी कहते हैं कि मुझको मिलिट्री डेमोक्रेसी चाहिए। मिलिट्री जो है वो आइन के ताबे एक अदारा होता है, मिलिट्री डेमोक्रेसी दुनिया में कहीं नहीं होती है। तो फिर कल आप कहेंगे फायर ब्रिगेड डेमोक्रेसी होनी चाहिए या एयरफोर्स डेमोक्रेसी होनी चाहिए। द क्वेश्चन इज़ कि हम ये भी मुतालबा करते हैं कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और हुकूमत पाकिस्तान ने जो भी अखराजात किए, और जो पाकिस्तान में कश्मीरियों की प्रॉपर्टीज़ हैं, ये हमें पाकिस्तान कोई पैसा ना दे, उन प्रॉपर्टीज़ से जो हासिल शुदा रेवेन्यू आता है, इनकम, वो हक़ खुदरादियत पर खर्च करें, और कहें अमेरिका को कि ये भाई साहब ने जो पैसे लिए ये ISI ने नहीं दिए, ये हुकूमत पाकिस्तान ने दिए, ये कश्मीर कमेटी ने दिए, ये आज़ाद कश्मीर के हुकूमत ने दिए, क्योंकि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत बनी है अनसिब के तहत। तो अगर अनसिब के तहत आप बनते हैं तो पाकिस्तान मदद भी करेगा। तो पाकिस्तान कह सकता है कि वी आर सपोर्टिंग द कॉज ऑफ कश्मीर इन अकॉर्डेंस विद आवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अंडर अनसिब रेजोल्यूशन। तो फिर ये भी बड़ी ज़रूरी बात है कि कश्मीर एक नहीं है, 4 कश्मीर है, यानी श्रीनगर का कश्मीर, मुजफ्फराबाद का कश्मीर, गिलगित का कश्मीर और यूरोप का कश्मीर, यानी 4 कश्मीरी है। और अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो श्रीनगर के कश्मीरी को रिकगनाइज़ करती है, और मुजफ्फराबाद के भी कश्मीरी को, इस हुकूमत को भी करती है, और गिलगित की। ऐसा भी मुमकिन है कि जो टेस्ट ऑफ प्रिंसिपैलिटी है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत, उसमें हुर्रियत के बहुत सारे ग्रुप्स आई ना, उनकी रिप्रेजेंटेटिव हैसियत जो अक़वाम मुत्तहिदा तस्लीम ही नहीं करेगा, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा ने एक उसूल सेट किया, उसको कहते हैं टेस्ट ऑफ प्रिंसिपैलिटी। मुझे उर्दू में उसका सही तर्जुमा नहीं आ रहा कि प्रिंसिपैलिटी यानी ये वो प्रिंसिपल्स होंगे जो अपने इख्तियार को या अपनी क़यादत को इन रेफरेंस टू पीपल साबित कर चुके। तो 23 साल में तो हम तो हुर्रियत का साथ दे रहे हैं। अब ये वो हुर्रियत भी नहीं है जो 31 जुलाई 1993 को बनी, यानी वो हुर्रियत इसके तहत बनी है। 31 जुलाई को जो हुर्रियत बनी थी
وہ بنی تھی اس آئین کے تحت. اور حریت جو بھی کام کرے گی، دونوں گیلانی صاحب والی حریت، انہوں نے چیپٹر 2 آرٹیکل 2135 تک کرنا ہے. اس سے ہٹ کر جو بھی وہ کام کریں گے وہ اپنی مرضی سے کریں گے. پھر وہ ذمہ، کیونکہ اس آئین یا اس کانسٹیٹیوشن کے تحت کشمیریوں نے جان دی، قربانیاں دی، اور یہ بدل نہیں سکتا ہے. تو یہ مین ایلیمنٹس تھے میری گزارشات کے. تو اب ناؤ آئی ہینڈ مائی سیلف اوور ٹو یو. کوئی سوال ہو تو میں بڑی خوشی سے ان سوالات کا تھوڑی سی وضاحت کریں گے کہ وزیر اعظم سے آپ کیا کریں گے. آپ یہ شاید جن فنڈز کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان نے نان ملٹری کے طور پہ دیے ہیں، جو خود ارادی دونوں کو دیے ہیں، جی اس کی تھوڑی سی وضاحت کریں گے کہ کس آپ یہ کشمیر سینٹرز کی بات کر رہے ہیں یا اس بیان اس سے آگے، یا جو آزاد کشمیر میں جو خرچ ہوتے ہیں. دیکھیے کشمیر سینٹرز پر تو ایک فیصلہ امریکہ نے دیا. اس فیصلے کو فائز صاحب نے تحریری طور تسلیم کیا، مجھے اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ ہمارے ساتھ ہی ہے. کشمیر سینٹرز پر جو بھی پیسہ آئے اٹ شوڈ بی ٹرانسپیرنٹ، اٹ شوڈ بی اکاؤنٹبل. بھائی کشمیر سینٹر کس کا کون ہے؟ کشمیر سینٹر کس نے اپوائنٹ کیے؟ وہ آئین کی کس، یہ کیا یہ آزاد کشمیر جو بھی کام کرے گا حق خود ارادی وہ سیکشن 11 کے تحت ہے. اگر یہ سیکشن 11 کے تحت بنے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہیں، لیکن اگر کسی پٹواری نے بنائے ہیں، محکمہ جنگلات والوں نے بنائے تو ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں. اگر یہ سینٹر سیکشن 11 کے تحت جو دستور ہے آزاد کشمیر کا، آزاد کشمیر کے صدر کے آئین کے جو آئینی اختیارات ہیں اس کے تحت وہ یہ کام کر سکتا ہے، تو پھر ہم تو امریکہ کو بھی چیلنج کریں گے، دنیا کو بھی چیلنج کریں گے اور ان کا ساتھ دیں گے. لیکن اگر یہ گزارا الاؤنس ہے، ایک گروپ کو آپ اکاموڈیٹ کریں، ایک حکومت ایک گروپ کو اکاموڈیٹ کرتی ہے، دوسرے مطلب فرض کریں کہ وہ بھی وقت تھا کہ میر واعظ صاحب کو ایئرپورٹ پر یہاں کوئی پہچاننے والا نہیں تھا. مجھے کشمیریوں نے کہا چونکہ آپ موراکو میں ان سے ملے ہیں تو ان کو وہاں سے آپ پک اپ کریں. جب میر واعظ صاحب پہلی دفعہ آئے موراکو سے یہاں اسلامک سمٹ سے، نو بڈی نیو ہم. وہاں موراکو میں ایک تو تھے، میں تھا، نوازادہ صاحب تھے، سردار قیوم تھے، سردار سکندر تھے، فائز صاحب تھے، عباس جیلانی تھے جو آج فارن سیکرٹری ہیں، اور کشمیر سے آئے تھے میر واعظ اور آئے تھے عباس انصاری صاحب. تو بیگم اللہ جنت نصیب کرے، تو وہاں سوال ہی نہیں تھا. وہاں موراکو کے بادشاہ نے کہا نو کشمیر، میں اسلامک سمٹ کر رہا ہوں، میں ہندوستان کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا چاہتا. تو وہاں اور یہ آغا مرتضیٰ پویا تھے، تو وہاں سوال یہ اٹھا کہ کشمیر کیسے آئے. تو نوازدہ صاحب نے کہا بے نظیر کو کہ آپ خط لکھیں شاہ کو کہ میں جہاز تیار کر رہی ہوں، آئی ایم ریٹرننگ بیک، اگر کشمیر نہیں ایجنڈے پر آئے گا. میں گزارش کروں اس بات کو ضرور آپ تعلیم ملا ضبط کاری. تو بے نظیر صاحبہ نے شاہ کو خط بھیجا کہ آئی ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو گو بیک اگر کشمیر ایجنڈے پر نہیں. انہوں نے بعد میں شہزادے کو بھیجا، معافی مانگی کہ جی کشمیر کا جو بھی آپ رکھنا چاہیں. لیکن وہ اتنی سخت تھی کہ سردار قیوم اور سردار سکندر صاحب کو تبکل ہوٹل میں موراکن گورنمنٹ نے قید کر دیا، پابند کیا کہ یو آر ناٹ انوائٹیڈ بائی اس، سو یو ول ناٹ پارٹیسپیٹ ان دی. تو وہاں بھیم سنگھ پہنچ گئے. تو پھر ہم نے فارن آفس کو وہاں کہا اگر بھیم سنگھ کو آپ اندر آنے دے سکتے ہیں تو سردار قیوم اور سردار سکندر تو ایک تو صدر ایک وزیر اعظم ہے. تو بے نظیر صاحب نے جب یہ دھمکی دی تو موراکو میں پہلی دفعہ آیا. تو موراکو سے پھر جب یہ لندن آئے میر واعظ صاحب، تو یہاں ان کو پک اپ کرنا تھا کشمیر سینٹر کے لیے، ایوب ٹھاکر صاحب کے سینٹر پر جانا تھا. تو پھر میری ڈیوٹی لگی. تو ہم راستہ بھول گئے، لیکن میری کار میں ٹیلی فون تھا. تو وہ مجھے فون، میں نے کہا جی میں تو راستہ بھول گیا. ہم پر الزام یہ لگا کہ میر واعظ صاحب کو پہلے ایمبیسی لے گئے ہوئے، ہم راستے ڈھونڈتے. پھر ہم نے ایک ٹیکسی والے کو گزارش کی کہ ہمیں گائیڈ کرو، وہ بھی وقت تھا. تو یہ جو حریت ہے جی، حریت میں ہم لوگوں نے 90 میں نہیں یہ تحریک شروع کی، یعنی ہم لوگوں نے تو، میں نے تو پہلا آرٹیکل لکھا ہے 68 میں جب میں
میں کالج میں سیکرٹری جنرل تھا یونین کا ہندوستان کی فوج کے خلاف. تو ہندوستان کی فوج کے خلاف 68 میں لکھنا کوئی عام سی بات نہیں ہے. اور پھر ہم نے مارشل لا کے خلاف 82 میں لکھا. تب مجھے سزائے موت ہوئی پاکستان میں اور 5 سال قید اور 10 کوڑے اپنے نذیر بلوچ کے ساتھ. تو بچ گئے ہم. مطلب میں سندھ چلا گیا. میں نے کہا کہ چلو پنجاب سے آپ نے. تو سوال یہ ہے کہ یہ جو آپ کہتے تھے کہ یہ سینٹر ہمارا پرابلم نہیں ہے, وہ ہمارے دوست ہیں. ہمارا پرابلم ہے کس قاعدے قانون کے تحت ایک کشمیری کو اس سینٹر سے کیا اس نسبت سے کیا کوئی معتبریت ملتی ہے. اگر معتبریت ملتی ہم ان کے ساتھ ہیں. اگر معتبریت ملتی ہوتی تو میں آپ کو ایک جملہ پڑھ کر سناؤں گا, پھر آپ کریے گا. یا چونکہ ارشاد صاحب بھی ہیں, وانی صاحب بھی ہیں. یہ جی ایفیڈیوٹ ہے جو دیا ہے. دی کشمیر امریکن کاؤنسل KAC is a non-governmental organization located at ان کا ایڈریس also goes by the name of Kashmir Center. It is one of the 3 centers that this investigation reveal are run by elements of the government of Pakistan bracket میں ISI. اب اگر وہ خود کہتے ہیں کہ KAC ان 3 سینٹروں میں سے ایک سینٹر ہے جس کو پاکستان کے کچھ لوگ, تو اب حق خود ارادیت کا کون ساتھ دے گا اقوام عالم میں. دی کوشچن از معتبریت جب تک ہم بحال نہیں کریں گے, اور نواز شریف صاحب خود بھی کشمیری ہے, کشمیری الاصل ہے, تو اور ہم لکی ہیں کہ اس کابینہ میں بہت سارے کشمیری ہیں. شہباز صاحب پنجاب کے چیف منسٹر, خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, دستگیر صاحب, اپنے پرویز رشید. سو اٹ از اے ٹائم. لیکن خطرہ یہ ہے کہ حریت نے کبھی بھی پاکستان کی سول سوسائٹی کا ساتھ نہیں دیا. ریسٹوریشن, حریت نے ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی اور جوڈیشری کے لیے کوئی ساتھ نہیں دیا. انہوں نے اس وقت مشرف کا ساتھ دیا. تو یعنی وہ اینٹی پیپل رہے ہیں. ان کی سوچ میں بڑا نقص رہا. ہم اینٹی پیپل نہیں رہے. ہم نے اس وقت بھی پاکستان کی جوڈیشری کا UN میں ساتھ دیا. وہ آپ کے پاس ڈاکومنٹ نمبر 3 ہے جی, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ان پاکستان. ہم نے ساتھ دیا. ہم نے میاں صاحب ان لوگوں کا ساتھ 2009 میں دیا. کوئی امید نہیں تھی آئیں گے برسر اقتدار. بٹ دے آلسو او اس اے فیور ریسیپروسٹی جس کو کہتے ہیں, کہ ہم نے اگر اقوام متحدہ کو کہا کہ حکومت پاکستان کو تنبیہ کریں کہ ان کی حفاظت ہو, ان کی جان کو خطرہ ہے, تو یہ ہماری عزت آبرو کا جو انہوں نے کیا کہتے ہیں تحفظ کرنے کا جو ایک آئینی کنٹرول رکھا ہے, ہماری ان سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ یا آئینی منصب کو رکھیں اور اس سے انصاف کریں. اگر آپ آزاد جموں کشمیر کونسل کے چیئرمین ہیں تو برائے مہربانی اس کے تحت جو بینیفٹس ہمیں, یعنی ہمیں اس کا بینیفیشری اسی طرح بنائیں جس طرح پاکستان کا عام شہری بن رہا ہے اس وقت. اس تبدیلی کا آزاد کشمیر اور پوری کشمیر پر ایک ریگرس امپیکٹ ہونا چاہیے.